सफर के महीने में रोटी और अंडा इस तरह सदका करके देख लो, दौलत के पहाड़ टूट पड़ेंगे। रिस्क ही रिस्क तुम्हारे घर में आ जाएगा, क्योंकि सफर के महीने में रोटी और अंडे का सदका करना ये बहुत सदियों से चलता आ रहा है। पहले लोग करते थे और माला माल रहते थे। आज हमारे घरों में मुसीबतें, दुख, परेशानियां और नहुस्तें इस वजह से हैं कि हम अंडा और रोटी का सदका नहीं करते। ये काम इतना लाजमी है कि इसको एक मर्तबा करके देखें। तुम्हारा दिल चाहेगा कि आप हर साल माहे सफर में इस सदके को लाजमी किया करें, क्योंकि जो लोग हर साल इस माहे सफर में ये सदका करते हैं, पूरा साल उन लोगों के घर से ना रिस्क खत्म होता है, ना उनको दौलत की तलाश करनी पड़ती है। दौलत खुद उनका पीछा करके उन तक पहुंचती है। इसलिए ये मुबारक घड़ियां, ये मुबारक लम्हा हमारे लिए इंतहाई अहम है। सदका दीने इस्लाम में एक इंतहाई अहम और फजीलत वाला अमल है। कुरान और हदीस में सदका की बहुत अहमियत और फवाइद बयान किए गए हैं। इसके कुछ अहम पहलू भी हैं, इसलिए मैं आपको बता दूं कि सदका करना कैसे है, किस वक्त करना है, इसकी तरतीब और तरीकाकार क्या है, ये सारी तफसीलात आपको बताऊंगी। अगर इस तरतीब के साथ आपने सदका कर दिया तो तमाम हाजतें पूरी हो जाती हैं, दुआओं की कबूलियत शुरू हो जाती है, क्योंकि अल्लाह की रजा हासिल करना आप चाहते हैं कि अल्लाह हमसे राजी हो जाए, अल्लाह हमारी दुआओं को कबूल फरमा ले, अल्लाह हमारी मुश्किलें हल फरमा दे। सदका देना अल्लाह की रजा और खुशनुदी का जरिया है। अल्लाह ताला फरमाता है, तुम जो कुछ भी खैरात करोगे अल्लाह उसे जानता है। अब आपने रोटी और अंडे का सदका करना है। अब रोटी के कितने टुकड़े करके सदका करना है और अंडे कितने सदका करने हैं, इसकी तरतीब आगे चलकर मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले ये बात सुन लें, ये सारी बातें बड़ी अहम और जरूरी हैं, क्योंकि अगर तुम चाहते हो कि दुखों से, मुसीबतों से, परेशानियों से हिफाजत हो, यानी एक दिन के लिए नहीं पूरे साल के लिए आपकी तमाम मुसीबतों से हिफाजत हो, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, सदका मुसीबतों और गुनाहों को दूर करता है, मौत के वक्त को आसान बनाता है, गुनाहों का कफारा। सदका गुनाहों को मिटाने का जरिया है। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, सदका गुनाहों को इस तरह मिटा देता है जैसे पानी आग को बुझाता है। रिस्क में बरकत, यानी रिस्क देने से रिस्क में इजाफा होता है। अक्सर लोगों को इस बात का इल्म नहीं है कि रिस्क देने से रिस्क में बरकत होती है, इजाफा होता है। अल्लाह ताला फरमाता है, जो लोग ऐसा माल अल्लाह की राह में खर्च करते हैं, अल्लाह उनके माल में कई गुना इजाफा करता है। दिल की सफाई और दिली सुकून मैसर होता है, यानी कि सदका दिल की सख्ती को नरम कर देता है। अगर आप चाहते हैं आपका दिल नरम हो जाए और आपके दिल में अल्लाह की सच्ची मोहब्बत पैदा हो जाए, अल्लाह के हबीब की मोहब्बत पैदा हो जाए और आपका घर अमन और खुशियों का गहवारा बन जाए, तो आपने सबसे पहले ये काम करना है कि बावजू हो जाना है। ये पूरा महीना आपके पास मौजूद है, माहे सफर का। आपने वीडियो को मुकम्मल देखकर आपने इसको सदका जारिया की नियत से आगे दोस्त, अहबाब, रिश्तेदारों तक पहुँचाएं और जिसको आप खुश देखना चाहते हैं, जिसको अमीर देखना चाहते हैं, जिसको गनी देखना चाहते हैं, उस तक ये वीडियो पहुंचाएं, ताकि हर कोई इस तरतीब के साथ सदका करके अपनी दुआएं कबूल करवा सके। अगर अभी तक आप अपनी दुआएं कबूल नहीं करवा सके, अपनी हाजतें पूरी नहीं करवा सके, अपने मकासिद में कामयाब नहीं हो सके, तो फिर आपके पास आज बड़ा अहम और सुनहरी मौका है कि आप इस माहे सफर में ये सदका करके, अब इसमें ये एक छोटा सा अमल आपने करना है और फिर इसके बाद ये सदका कर देना है। बस इतना सा काम है, कोई इसमें घंटे नहीं लगते, बिल्कुल मुख्तसर और आसान सा तरीका है। आपने एक रोटी पका लेनी है और इसके 4 टुकड़े करने हैं। अब मैं आपको मुकम्मल तरीका और तरतीब समझा रही हूँ। एक पकी हुई रोटी लेकर ये सदका आप नमाज़े फजर के बाद भी कर सकते हैं, क्योंकि देखें नमाज़े फजर के बाद
بعد صبح صبح کے وقت پرندے آپ کے گھروں کی طرف آتے ہیں، اور جو لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے گھر میں پرندے نہیں آتے، اس کا طریقہ بھی میں آپ کو بتاؤں گی۔ اب آپ نے ایک انڈا لینا ہے اور ایک روٹی لینی ہے۔ انڈا آپ نے کچا لینا ہے، روٹی آپ نے پکی ہوئی لینی ہے۔ یہ دو چیزیں آپ نے صدقہ کرنی ہوں گی۔ روٹی کے آپ نے 4 ٹکڑے 4 پیسز کر لینے ہیں، اور انڈا آپ نے اپنے سامنے رکھ لینا ہے، اور روٹی بھی آپ نے اپنے پاس رکھ لینی ہے۔ آپ دنیا کے جس کونے میں موجود ہیں آپ یہ عمل کر سکتے ہیں۔ آپ پاکستان میں رہتے ہیں یا کسی دوسرے ملک میں رہتے ہیں، جہاں بھی رہتے ہیں، بس یہ صدقہ ضرور کرنا۔ دیکھیں، صدقہ گناہوں کو مٹانے کا ذریعہ ہے، صدقہ کفارہ بھی ہے، اور صدقہ گناہوں کو اس طرح مٹا دیتا ہے جیسے پانی آگ کو بجھا دیتی ہے۔ تو جب ہم صدقہ کرتے ہیں ہمارے گناہ مٹ جاتے ہیں۔ پھر جو ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ ہماری ہر دعا کو قبول فرما لیتا ہے۔ صدقہ دینے سے رزق میں اضافہ بھی ہوتا ہے، برکت بھی آتی ہے، کثرت بھی آتی ہے، دل کی صفائی یعنی کہ دل کی سختی ختم ہوتی ہے، نرمی پیدا ہوتی ہے، روحانی سکون ملتا ہے۔ محتاجوں اور ضرورت مندوں کی مدد کرنے سے دل کو اطمینان بھی مل جاتا ہے، آخرت میں بھی انعامات ملتے ہیں، صرف دنیا میں ہی نہیں آخرت میں بھی انعامات ملتے ہیں۔ صدقہ قیامت کے دن سایہ اور نجات کا ذریعہ ہوگا۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا، قیامت کے دن ہر شخص اپنے صدقے کے سائے میں ہوگا۔ صدقہ دینے والا شخص دنیا میں بھی کامیاب اور عزت کے دروازے اس کے لیے کھل جاتے ہیں۔ صدقہ نہ صرف مال اور دولت سے کیا جاتا ہے بلکہ اچھی بات کرنا بھی صدقہ ہے۔ اللہ تعالی ہمیں زیادہ سے زیادہ صدقہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو جیسے میں نے ناظرین آپ کے سامنے کہا ہے، کیونکہ میت صدقہ کو کیوں ترجیح دی جاتی ہے؟ اگر وہ دنیا میں واپس لوٹا دی جائے تو جیسا قرآن نے کہا کہ اے میرے رب مجھے تھوڑی دیر کے لیے دنیا میں واپس لوٹا دے تو میں صدقہ کروں، نیکوں میں شامل ہو جاؤں۔ یہ نہیں کہے گا کہ عمرہ کروں گا، نماز پڑھوں گا، روزے رکھوں گا۔ علماء نے کہا کہ میت صدقہ کی تمنا اس لیے کرے گی کیونکہ وہ مرنے کے بعد اس کے عظیم ثواب کو اپنی آنکھوں سے دیکھے گی۔ اس لیے ناظرین، بے شک مومن قیامت کے دن اپنے صدقے کے سائے میں ہوگا، اس لیے قیامت کے دن بھی اس کا سایہ ہے۔ دنیا میں تو اس کے ہزاروں لاکھوں فائدے ہیں، لیکن مرنے کے بعد کبھی اللہ تعالیٰ اس بندے کو کبھی بھی اس کی برکت سے محروم نہیں کرتا۔ تو ناظرین، اس ترتیب کے ساتھ یہ دونوں چیزیں آپ نے اپنے سامنے رکھ لینی ہیں، اور جب یہ اپنے سامنے رکھ لیں تو ناظرین یہ مبارک گھڑیاں، یہ مبارک لمحات ہمیں اس وقت اللہ تعالیٰ نے عطا کیے ہیں، یہ شاید پھر ہماری زندگی میں آئیں یا نہ آئیں، اس لیے آج اللہ نے دیے ہیں، اس سے مکمل طور پر فائدہ اٹھانا چاہیے۔ دیکھیں، اب آپ نے سامنے دونوں چیزیں رکھ کے سب سے پہلے استغفار کرنا ہے۔ اس کی ترتیب کیا ہوگی؟ اس استغفار کے ذریعے اللہ تعالیٰ آپ کی تمام خطاؤں کو معاف فرما دے گا، چاہے وہ آپ کے گناہ سمندر کی جھاگ کے برابر ہوں۔ یہ 70 بار آپ نے تسبیح پڑھنی ہے جو میں آپ کو بتانے لگی ہوں۔ اس تسبیح کی برکت بڑی ہے، جب آپ پڑھیں گے تو انشاءاللہ آپ خود محسوس کریں گے کہ واقعی اللہ کی ذات بڑی غفور الرحیم ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات اتنی مبارک ذات ہے کہ وہ اپنے بندوں کو دیکھیں۔ انسان یہ سمجھتا ہے کہ شاید میری دعائیں قبول نہیں، یقین نہیں انسان کو رہتا، انسان غفلت میں ہے، انسان گھاٹے میں ہے، اس لیے کہ وہ اپنے رب کی طرف رجوع نہیں کرتا۔ اللہ تو فرماتا ہے کہ آؤ کامیابی کی طرف، لیکن انسان جاتا نہیں، انسان اور طرف کامیابیاں ڈھونڈ رہا ہوتا ہے، حالانکہ یہاں سے اس کو کامیابی ملنی ہے، جہاں سے اس کے لیے کامیابی کے دروازے کھلنے ہیں، جہاں سے اس کے لیے کامیابیوں کی راہیں کھلنی ہیں، اس طرف وہ جاتا نہیں ہے۔ اس لیے اسے بہت ساری چیزوں، بہت سارے مسائل کا سامنا کرنا پڑتا
پڑھتا ہے، حالانکہ یہ چیزیں پڑھنے سے انسان کا بنیادی مقصد ہے کامیابی حاصل کرنا، اور اللہ تعالیٰ استغفار کرنے والوں کو معاف بھی کرتا ہے اور پسند بھی فرماتا ہے۔ اس لیے اگر اللہ کا پسندیدہ بندہ بننا چاہتے ہو، آپ نے یہ 2 صدقے کرنے ہیں اور یہ ایک عمل کرنا ہے۔ یہ 3 کام آپ نے ماہ سفر میں لازمی کرنے ہیں۔ دنیا کا کوئی کام آپ کر سکیں یا نہ کر سکیں، لیکن یہ کام آپ نے ہر حال میں ایک مرتبہ ضرور کر لیجئے گا، کیونکہ یہ موقع جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیا ہے، اکثر لوگ اس مقام پہ آ کے رک جاتے ہیں، ان کو اس قدر وہ فائدہ نہیں حاصل ہو پاتا جتنا ان کو حاصل کرنا چاہیے تھا، کیونکہ صدقے کا آخرت میں بھی اجر ہے اور دنیا میں بھی کامیابی ہے۔ اس لیے ناظرین، آپ نے یہ چیزیں اپنے سامنے رکھنی ہیں اور 70 مرتبہ یہ تسبیح پڑھنی ہے جو تسبیح میں آپ کو بتانے لگی ہوں۔ اس پورے عمل کے بعد، یہ تسبیح ادا کرنے کے بعد، یہ تسبیح آپ نے اس نیت کے ساتھ پڑھنی ہے کہ مجھ سے باری تعالیٰ جتنے گناہ ہو چکے ہیں، جتنی مجھ سے خطائیں ہو چکی ہیں، تو اپنے حبیب کا صدقہ ساری خطاؤں کو معاف فرما دے۔ دیکھیں، اگر آپ کے گناہ سمندر کی جھاگ کے برابر بھی ہیں یا آپ کے گناہ آسمان تک بھی پہنچ چکے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کے گناہوں کو معاف فرما دے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی ذات بڑی غفور الرحیم ہے اور اللہ تعالیٰ کی ذات بڑی وحدہ لا شریک ذات ہے، اس کا کوئی شریک نہیں۔ کائنات کا وہ خالق ہے، اس نے کائنات کے ذرے ذرے کو پیدا کیا ہے، وہی کائنات کی حفاظت کرنے والا ہے۔ اس لیے صدقے کی اہمیت کا اندازہ آپ کو ضرور ہو گیا ہوگا جو چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں۔ اب آپ نے یہ الفاظ پڑھنے ہیں: استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ یہ الفاظ آپ نے 70 بار پڑھنے ہیں۔ اب یہ کوئی مشکل نہیں ہے، اتنا آسان ذکر ہے۔ اس کی برکتیں بے حساب ہیں، اتنی اس کی برکتیں ہیں کہ جب بندہ پڑھتا ہے تو پھر بندے کو پتہ چلتا ہے۔ آپ نے صدقہ اس ترتیب کے ساتھ کرنا ہے۔ اکثر لوگ صدقہ تو کرتے ہیں لیکن ان کو کرنے کا طریقہ نہیں آتا۔ 70 بار استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ پڑھنے کے بعد آپ نے 3 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ اس کے بعد ایک بار آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے۔ اب آپ نے رب سے رحمت کا سوال کرنا ہے، اللہ تعالیٰ سے اس کی رحمت مانگنی ہے، اللہ تعالیٰ سے رحمت طلب کرنی ہے۔ اس کا طریقہ کیا ہوگا، اس کی ترتیب کیا ہے؟ اب آپ نے قرآن مجید کی یہ عظیم سورت پڑھنی ہے۔ سورت کون سی ہے؟ سورہ فاتحہ شریف۔ صرف اور صرف 11 بار آپ اس کو پڑھیں گے، صرف اور صرف 11 بار آپ اس کو پڑھیں گے۔ بری موت سے یہ صدقہ اور یہ عمل آپ کو بچائیں گے۔ 70 دروازے بری موت کے بند ہو جاتے ہیں، عمریں زیادہ ہو جاتی ہیں، برکت آ جاتی ہے اور رزق میں وسعت، مال کی کثرت، اور کبھی وہ کسی کا محتاج نہیں ہوگا، خیر و برکت پائے گا، آفتیں بلائیں اس کی دور ہوں گی، مدد الہی شامل ہوگی، رحمت الہی اس کو ملے گی اور ملائکہ اس پر دعائے رحمت بھیجیں گے۔ جس کے لیے اللہ کے فرشتے دعائے رحمت بھیجیں، وہ کتنا خوش قسمت ہوگا۔ اب جیسے میں نے کہا، روٹی کے آپ نے ٹکڑے کرنے ہیں۔ اب ان 4 ٹکڑوں کو آپ نے چھوٹا چھوٹا باریک کر لینا ہے۔ اب پہلی جو سورت میں نے آپ کے سامنے ذکر کی ہے، اس کو آپ نے 11 بار پڑھنا ہے۔ 11 بار یہ سورہ مبارکہ پڑھنے کے بعد ایک آیت کریمہ آپ نے قرآن مجید کی پڑھنی ہے، بس عمل آپ کا مکمل
मुकम्मल हो चुका। आपके 3 काम बनेंगे। सदका और 2 चीजें आपने पढ़कर अल्लाह से दुआ करनी है। अल्लाह से दुआ करनी है, आपकी हर दुआ कबूल होगी। यकीनन उस बंदे के गुनाह बख्श दिए जाते हैं। घर में खैर खाही, अमन, सुकून, खुशहाली का दौर दौरा शुरू हो जाएगा। जो घर में लड़ाई झगड़े हैं खत्म हो जाएंगे। जब आपने ये अमल मुकम्मल करना है, इसके अंदर दुआ लाजमी करनी है, क्योंकि दुआ इबादत का मग़ज़ है। अब रोटी के इन चारों टुकड़ों के छोटे छोटे आपने पीस करते जाना है। अब जब आपने सूरह फातिहा को पढ़ लिया, अब इन टुकड़ों के ऊपर अंडे के ऊपर दम करने की जरूरत नहीं है। जब चाहे आप ये अमल कर लें। अगर आप फजर के बाद करेंगे तो ये सबसे ज्यादा अच्छा अफजल है। अब आपने सूरह फातिहा के बाद अल्लाहुस समद पढ़ना है। ये आयते मुबारका आपने 101 बार पढ़नी है। इसके बाद फिर आपने दरूदे पाक पढ़ना है। इसके बाद फिर आपने अल्लाह की बारगाह में बड़ी आजिज़ी के साथ दुआ करनी है। इसके बाद आप रोटी के टुकड़ों को परिंदों को डाल दें। अंडे को आप पानी के अंदर बहा दें या किसी को सदका कर दें। इंशाअल्लाह सारी बलाएं टल जाएंगी, क्योंकि ये 2 सदके करना अल्लाह ताला को इतना पसंदीदा है, इतना महबूब है कि जो शख्स भी या जिस घर से भी ये 2 सदके कर दिए जाते हैं, अल्लाह उस घर वालों की तमाम दुआओं को कबूल फरमा लेता है। बल्कि अल्लाह वालों ने यहाँ तक लिखा है कि अल्लाह उस घर वालों को अपना महबूब और दोस्त बना लेता है। फिर जिसको अल्लाह अपना महबूब और दोस्त बना ले, उसकी तमाम दुआएं कबूल फरमा लेता है, तमाम हाजतें पूरी फरमाता है, तमाम हाजतें पूरी फरमाता है। फिर उस बंदे के उस घर वालों के बच्चे बच्चे का मुकद्दर बदल देता है, तकदीरें बदल देता है। इसलिए फिर मुसीबतें उस घर से खत्म कर दी जाती हैं, गुनाह माफ हो जाते हैं, रिस्क में बरकत आती है और उसके लिए इतना अजरो सवाब होता है। इस अमल की इजाजत हर किसी को है। बस एक बार वीडियो को लाइक करना है और सदका जारिया की नियत से इस वीडियो को कम से कम 10 अफराद तक शेयर करना है, ताकि आपका भी इस कारे खैर में हिस्सा शामिल हो सके। दुआ है कि रब्बे करीम मेरा सुनाना और आपका सुनना अपनी पाक और बुलंद बारगाह में कबूलो मंजूर फरमाए। दौराने गुफ्तगू कोई गलती कोताही हो गई हो, अल्लाह पाक अपनी शाने करीमी के सदके मुआफ फरमाए। अल्लाह के 99 नामों में से कोई एक नाम कमेंट्स में जरूर लिखिएगा। अल्लाह हम सब का हामी और नासिर हो। अल्लाह हाफिज।